नबी पाक सल्लल्लाहु, एक शख्स हुजूर के सामने बैठा है तो मुंह चिड़ा चिड़ा के बातें कर रहा है। कुछ लोग नकलें उतारते हैं, और बुजुर्गों की नकल उतारना और बुजुर्गों की तौहीन करना ये रब को सबसे नापसंदीदा फेल है। तौहीन के अंदाज में नकल उतारना। तो कहते हैं मुंह चिड़ा चिड़ा के बातें कर रहे थे। मेरे हबीब ने फरमाया ना ऐसे कर, बड़े मीठे अंदाज, क्यों अपने मुंह को बिगाड़ रहा, ना कर। कहने लगा जी है ही ऐसा। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते मैं करीब बैठा था, हुजूर मुस्कुरा रहे और ना कर ऐसे। कहने लगा जी ये मेरा मुंह है ही ऐसा। फरमाते मैं देख रहा था हुजूर के चेहरे का रंग बदला, आंखों में जलाल आया, और मैं अच्छा जा फिर ऐसा ही हो जाए, जा फिर ऐसा ही हो जाए। कहते हैं मैंने देखा उस आदमी का मुंह बिगड़ गया। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं वो रोया करता था मदीने की गलियों में और कहता था कोई मुझे माफी ले दो, लेकिन गिरा जो उनकी निगाह से वो संभल नहीं सकता। गिरा जो उनकी निगाह से कभी संभल नहीं सकता। कोई ऐसा काम ना करे, कोई ऐसा काम ना करे, कोई भी जिससे हदीसे सही में मौजूद है। बनी इसराइल के एक शख्स ने अपनी मां से बद्दुआ ली थी और आबिद जाहिद था, लेकिन मां का नाफरमान था, तो अम्मा ने कहा जा मरने से पहले तो आजमाइश में मुब्तला हो जाए। रब की खुफिया तदबीर से डरना चाहिए। तो मरने से पहले पहले ऐसी आजमाइश में डाल गया कि एक बुरी औरत ने इल्जाम लगा दिया। लगा इल्जाम, लेकिन जमाने में रुसवाई चारों जानिब हो गई। तो लोग आके कहते थे तेरे साथ क्या बना? कहते कुछ भी नहीं, मेरी अम्मा ने मेरे लिए बद्दुआ की थी, उसका रंग देख रहा है। क्यों मैंने सताया अपनी मां को? तौबा कर, दुआएं लिया करें जिंदगी में। बद्दुआओं वाले काम हम तो 1 मिनट लगाते हैं बद्दुआ लेने में, 1 मिनट लगाते, 1 मिनट। एक मैं बुजुर्गों का पढ़ रहा था एक दफा अखबार में, तो उनकी आंखें काली हो गई, अंदर से काली हो गई, तो बेचारे नाबीना हो गए। किसी ने उनसे कहा कि हुआ क्या? तो कहने लगे एक शरारती लड़के ने मेरे आगे खड़े होकर 2-3 दफा रेस दी तो धुआं मेरे मुंह पे पड़ा, तो आंखों के अंदर घुस गया है, बड़े इलाज कराए, लेकिन उसकी शरारत थी ना। तो वो कहते हैं मैं तो यही कहता हूं कि अल्लाह करे तुझे भी कभी ये मामला हो, तुझे पता चले। हम नहीं, बाज ही नहीं आते, हम किसी को तकलीफ देने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देते। मेरे अजीजों याद रखो, ढूंढा करो कहां कहां किस किस को सता बैठे, किस किस की तौहीन कर बैठे, कहां कहां हमने लोगों के बद्दुआएं इकट्ठी की। बद्दुआएं पीछा करती हैं, जिस तरह दुआ पीछा करती है बद्दुआ भी पीछा करती है, वो पीछे पीछे चलती है, वो ताड़ती है। उतबा ने मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअदबी की। हुजूर अलैहिस्सलाम के चेहरा अनवर पर उसने माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह थूकने की नापाक जसारत की। मेरे हबीब ने दुआ फरमाई, या अल्लाह अल्लाहुम्मा सल्लित अलैहि कल्ब, अल्लाह इस पर दरिंदा मुसल्लत कर दे। अबू लहब का बेटा था, रात को जब सोता था तो अबू लहब 2-4 बंदों को मुआवजा दे के खड़ा करता था कि नेज़े लेके खड़े हो जाओ, मेरे बेटे के करीब कोई ना आए। तवज्जो है आपकी? नेज़े लेके खड़े हो जाओ। लोग कहते तू उन्हें नबी भी नहीं मानता और बात हर एक मानता है, पैगंबर भी नहीं मानता। तो उनके जुमले कहने लगा मैं मानू ना मानू बात अलग है, लेकिन मेरा तजर्बा है, जो उसके मुंह से निकल जाता है वो हो जाता है, जो उनकी जुबान अतहर से निकल जाता है वो। एक सफर पे जा रहे थे, कयाम करना था, सोना था, 4 पहियां लगी चारों जानब, तो बीच में अबू लहब ने अपने बेटे की 4 पाई लगाई, बीच में। जाग रहे हैं आप लोग? इर्द गिर्द दूसरे लोग सोए, बीच में। और लोग कहने लगे तू पागल हो गया है, अगर कोई शेर आएगा तो बाकियों को नहीं काटेगा, सिर्फ इसको काटेगा। कहने लगा बद्दुआ तो इसके लिए हुई है, दुआए ज़रर तो इसको मिली है, इसी पे मुसल्लत होगा। शेर आया रात के अंधेरे में, लोग थके हुए थे, एक बंदा जाग रहा था, वो कहता है उसने सबके मुंह सूंघे, लेकिन किसी को उसने तकलीफ, किसी को तकलीफ। सूंघते सूंघते उतबा तक आया, और लफ्जों का फर्क देखिएगा, आया है, चीरा है, फाड़ा है, टुकड़े किए, हिस्से बकरे किए, लेकिन एक बोटी भी नहीं खाई। मार दिया, चेहरा बिगाड़ दिया, वजूद काट दिया, चला गया कत्ल करके, खाया नहीं, एक लुकमा भी उसके वजूद। भाई दरिंदे फाड़ने आते हैं कि खाने आते हैं? वो खाया नहीं, फाड़ कर चला गया। तो लोग सवेरे पूछने लगे सहाबा से कि माजरा क्या है? तो गोया सहाबा जुबान हाल से कह रहे थे
گستاخ کا گوشت گندا ہوتا ہے، جانور بھی نہیں کھایا کرتے، گندا ہوتا ہے. یہ ہے میت کسی بے ادب کی، منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے. ان کے دشمن پہ لعنت خدا کی، وہ رحم پانے کے قابل نہیں ہے. میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اطہر سے اگر کبھی کسی شخص کے لیے ایسا جملہ نکل گیا تو پھر اس نے بھی اس کا پیچھا کیا، لیکن میرے حبیب نے دعائیں ہی دی ہیں. ام حرام، یہ بخاری کی حدیث ہے، ایک خاتون ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ کہتی ہیں ایک دن نا میں نے کہا یا رسول اللہ میرا دل کرتا ہے میرے گھر آئیں. تو حضور تشریف لائے تو بڑے تھکے ہوئے، محبوب سفر تھا، تو کہتے تھکے ہوئے تشریف لائے تو حضور آ کے بیٹھے ہی تو میں نے دیکھا کہ نیند کی طرف توجہ ہے حضور کی. کہتے میں نے تکیہ پیش کیا تو میں قربان جاؤں محبوب میرے گھر میں آرام کرنے لگے. کہتی ہم سارے نظارے دینے لگے، دیکھو ہم کتنے خوش قسمت ہیں کہ ہمارے بسترے بھی نور نالا نور ہو گئے، ہمارا گھر بھی چمک گیا، روشنی پھیل گئی. کہتے ہیں حضور سوئے، جب اٹھے نا تو مسکرا رہے تھے. حضور اٹھے تو اس زمانے میں کوئی تصور نہیں تھا بیڑی بیرے کا. کشتی جو سمندر میں چلتی ہے اس کا تصور ہی نہیں تھا، ابھی قریب قریب نہیں بنتی تھی وہ کشتیاں، دور دور علاقوں میں بنتی تھی. اور اگر بنتی بھی تھی تو ان میں بیٹھ کے مجاہد نہیں جاتے تھے، مجاہد خشکیوں کے رستے جایا کرتے تھے. بی بی کہتی ہیں حضور اٹھے تو مسکرا رہے تھے. تو میں نے کہا حضور آپ کیوں مسکرا رہے ہیں، خیر تو ہے؟ تو نبی پاک نے فرمایا میں نے دیکھا ہے سوتے ہوئے کہ میری کچھ امت کشتیوں پر بیٹھ کے بھی کافروں کے خلاف جہاد کرے گی، دریاؤں میں بھی. اقبال نے کہا نا دشت تو دشت ہے، دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم. کشتیوں میں بھی جہاد کرے گی، میں نے دیکھا ہے. تو کہتی ہے میں نے فٹافٹ کہا یا رسول اللہ مجھے بھی شامل کر دے ان میں. حضور مجھے بھی ان میں. حضور ذرا جلدی جلدی دیکھا جو ان کو بانٹتے، تو میں نے بھی بڑھ کے پیار سے دستے عطا کے سامنے دستے طلب بڑھا دیا. میں نے بھی آگے بڑھ کے کہا حضور تھوڑی خیر ادھر، حضور مجھے بھی شامل کر دے. کہتے پہلے بوڑھی تھی. نبی پاک نے ہاتھ اٹھائے کہ یا اللہ اس کو بھی ان میں شامل کر دے. اب فرماتے ہیں سرکار کا وصال ہوا، کوئی جہاد نہیں ہوا سمندر والا. حضرت ابو بکر کے زمانے میں کوئی جہاد نہیں ہوا سمندر والا. مجھے لوگ کہتے تو نے مرنا کب ہے؟ میں نے کہا جب تک کشتی والا جہاد نہیں ہو جاتا، جب تک کشتی والا جو دن کو کہہ دیا دن ہے تو دن نکل آیا، جو شب کو کہہ دیا شب ہے تو رات ہو کے رہی. خدا نے ان کی زبان کو وہ اختیار دیا، جو نکلی منہ سے ان کے وہ بات ہو کے رہی. فرمایا جب تک کشتی والا جہاد نہیں ہوتا میں نے مرنا. تو پھر بابے کو کہنے دو نا عرش فرشتے بانگا ملیاں مکے پہ گئی شور، اور بلے شاہ ایسا نہیں مرنا. گالی بکی بلے شاہ ایسا نہیں مرنا ہے، مر گیا ہی کوئی اور تے بارت شاہ کدو مر دے جنہ کیتیاں نیک کمائیاں نے. بات ہی ختم کر دی، او کدو مر دے جنہ کیتیاں نیک کمائیاں نے. حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کامل پیر اونا دے باہو قبر جنہ دی جیوے. فرمایا میں نہیں مرتی. حضرت اسرائیل نہیں آتے وہ چھو کے گزرے گئے، کہتے بہنیں بھی چلی گئیں، بھائی بھی چلے گئے، خامد بھی چلا گیا، بچے بھی کئی گئے، اور میں اسی حالت میں. حضرت ابو بکر صدیق کا وصال ہوا، حضرت عمر کا وصال ہوا، حضرت عثمان کا گن رہے ہیں آپ لوگ، حضرت ابو بکر کے 2.25 سال، حضرت سیدنا عمر فاروق کے کم و بیش 10 سال، حضرت عثمان غنی کے تقریباً 11 سال. کتنا عرصہ ہو گیا؟ کہتی ہیں کوئی. پھر حضرت علی کے 4.5 سال. بی بی کہتی ہے میں تر و تازہ تندرست کی تندرست لوگ پہ تھے، بی بی تیرے ساتھ والے سارے چلے گئے، تو کب جائے گی؟ تو میں کہتی ساڑھے نبی دی زبان، ساڑھے نبی دی زبان، ساڑھے واسطے قرآن، میں کیسے جاؤں؟ ابھی جہاد ہی نہیں ہوا. کہتے ہیں خلفائے راشدین نے پردہ کیا. حضرت امیر معاویہ کا دور آیا اور حضرت امیر معاویہ نے قسطنطنیہ کے لیے جب مجاہد بھیجے تو سمندر کا رستہ تھا. کہتی ہیں جب سواریاں جانے لگی تو کہنے لگے کچھ بیویوں کی بھی ضرورت ہے کھانا پکانے کے لیے. کہتی ہے میں ہاتھ بھی کھڑا کرتی رہی، درود بھی پڑھتی رہی، اور محمد کی صداقت پر شکر بھی ادا کرتی رہی. کہتے ہیں میں نے ہاتھ کھڑا کیا تو مجھے کچھ لوگ کہنے لگے بی بی تو سلیکٹ ہو جائے گی، تو بوڑھی ہے. تو کہتی ہے میں نے کہا سلیکٹ ہو کیا جاؤں گی، مجھے جانے والے سلیکٹ کر کے گئے ہیں، مجھے سلیکٹ کیا گیا ہے. جنہوں نے ظاہری پردہ کیا ہے نا سلیکٹ مجھے. حضور نے دعا کر دی تھی تو نبی پاک کی دعا،
فرماتی ہم نے کشتی میں بھی بیٹھی، جہاد بھی کیا، اور جس دن وہ جہاد ختم ہوا حضرت ام حرام کا وصال ہو گیا۔ تو لوگوں سے پوچھتے بی بی چلی گئی؟ کہنے لگے ہاں، مصطفیٰ کا کیا ہوا وعدہ جو پورا ہو گیا ہے، میرے محبوب نے جس کو دعا دے دی، میرے رسول کریم نے جس کے لیے دعا